حدیث نمبر 3803، حدثنا احمد بن الحسن حدثنا عبد الله بن مسلمه عن مالك بن انس عن ابي النضر عن عبيد بن حنين عن ابي سعيد الخدري ان رسول الله صلى الله عليه وسلم جلس على المنبر فقال ان عبدا خيره الله بين ان يؤتيه من زهره الدنيا ما شاء وبين ما عنده فاختار ما عنده. فقال ابو بكر فديناك يا رسول الله بآبائنا وامهاتنا. قال فعجبنا. فقال الناس انظروا الى هذا الشيخ يخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عبد خير الله بين ان يؤتيه من زهره الدنيا ما شاء وبين ما عند الله وهو يقول فديناك بآبائنا وامهاتنا. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو المخير وكان ابو بكر هو اعلمنا به. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ان من امن الناس علي في صحبته وماله ابو بكر، ولو كنت متخذا خليلا لاتخذت ابا بكر خليلا، ولكن اخوه الاسلام لا تبقين في المسجد خوخة الا خوخة ابي بكر. هذا حديث حسن صحيح. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر جلوہ افروز ہوئے، رونق افروز ہوئے، تو فرمایا اللہ تعالیٰ نے ایک بندے کو اختیار دیا ہے کہ یا تو اسے دنیا کی آرائش زیب و زینت سے جو چاہے لے، یا جو کچھ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے وہ حاصل کرے، تو اس بندے نے اسے پسند کیا جو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. یہ سن کر حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے ماں باپ آپ پر قربان ہوں. راوی فرماتے ہیں ہمیں تعجب ہوا، ہم کو حیرت ہوئی، تو لوگوں نے ایک دوسرے سے کہا اس شیخ کو تو دیکھو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو کسی بندے کے متعلق فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اسے دنیا کی زیب و زینت آرائش یا جو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے اس میں سے ایک کو حاصل کرنے کا اختیار دیا، اور یہ فرما رہے ہیں ہمارے، اور یہ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، لیکن در حقیقت وہ عبد مخیر، عبد مختار سے مراد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اختیار دیا تھا، چاہیں تو دنیا میں رہیں اور چاہیں تو وصال فرمائیں. اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اس بات کو ہم سے زیادہ جانتے تھے، ہم کو بعد میں معلوم ہوا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال با کمال کے بعد کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد عبد مختار سے خود آپ کی ذات گرامی تھی. اس حقیقت تک کسی کے ذہن کی رسائی نہیں ہوئی، صرف سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اس کی تہ تک پہنچے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کی مراد کو سمجھ گئے. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں میں سے صحبت و مال کے لحاظ سے مجھ پر سب سے زیادہ احسان کرنے والے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ہیں، اور اگر میں کسی کو اپنا خلیل بناتا تو ابوبکر کو بناتا، لیکن ان کے اور میرے درمیان اسلامی بھائی چارہ ہے، اخوت ایمانی، اخوت اسلامی کا مضبوط اور اٹوٹ رشتہ ہے. اور مسجد کی طرف حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی کھڑکی کے سوا کسی کی کھڑکی کھلی نہ رکھی جائے، یہ حدیث حسن صحیح ہے. یہ شرف بھی آپ کو حاصل ہوا کہ مسجد میں کسی کی کھڑکی، کسی کے گھر کی کھڑکی بھی مسجد میں نہیں کھلے گی سوائے ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے، وہ مستثنی ہیں، ان کو خصوصی میں اجازت دیتا ہوں، ان کی کھڑکی کھلی رکھی جا سکتی ہے. یہ ایک بڑا شرف حاصل ہے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، آگے ایک حدیث شریف آ رہی ہے جس میں فرمایا کہ دنیا میں جس نے بھی ہمارے ساتھ حسن سلوک کیا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس نے بھی احسان کیا تھا، حسن سلوک کیا تھا، اچھا معاملہ کیا تھا، ہم نے اس کے احسان کا بدلہ چکا دیا ہے، سوائے ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے، ان کے احسانات کا بدلہ قیامت کے دن انشاءاللہ چکایا جائے گا فرمایا. اور کسی کے مال نے مجھے اتنا فائدہ نہیں پہنچایا جتنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے مال نے فائدہ پہنچایا، دین اسلام کی نشر و اشاعت میں، دین کی تبلیغ میں. اور جو لوگ غلام تھے اور مسلمان ہو گئے، ان کے آقا ان پر ظلم کرنے لگے، تو حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے خطیر رقم خرچ کر کے ان کو غلامی سے ان کو نجات دلائی.